بسم اللہ الرحمن الرحیم بیاغ بیٹھک کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان انصار مدنی آج اس بیاغ کا حصہ بنے ہیں راجہ ناصر علی ظاہر انہوں نے جو گلگت بلدستان کی ثقافت کے ساتھ ساتھ یہاں روزگار کو لانے میں ان کا بڑا کردار ہے جس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں وہ کسی زمانے میں یعنی پورے گلگت بلدستان کے لیے کوریڈور کا رول کردار ادا کر رہا تھا تو ماشاءاللہ اللہ سے ضلع استور دائرے بہت حسین ہے خوبصورت ہے وہاں کی مختلف وادیاں ہیں آج بھی مہمان جو پوری دنیا سے آتے ہیں وہ ان ایریاز پہ جاتے ہیں اور وہاں کی قدرتی حسن سے بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں اس سے بھی کہیں زیادہ وہاں ہر گاؤں میں ایک خاندانی نظام تھا ایک سسٹم تھا ایک رواج تھا اور وہاں جو رہنے والے ہیں انہوں نے اس زمین سے بھی استفادہ کیا تھا اور ساتھ ساتھ وہاں جتنے بھی لوگ بستے تھے ان کو ایک لڑی میں پرویا ہوا تھا وہ نظام کیا تھا وہ آ... کس طریقے سے سروائیو کرتے تھے وہاں زندگی ظاہر ہے اس زمانے میں اس قسم کے جو ذرائع نہیں تھے یعنی پہنچنے کے لیے چاہے وہ زمینی راستہ ہو چاہے آسمانی راستہ ہو وہ آج کے حساب سے بہت زیادہ مشکل تھا اس دور میں پھر بھی وہاں لوگوں نے اپنے سروائیو کے لیے اپنی جو ہے رہن سہن کے حوالے سے انہوں نے بہت محنت کی تھی آج اس دور کے حوالے سے وہ جو خاندانی نظام ہے وہ ایک سسٹم تھا چاہے وہ زراعت کا ہو چاہے وہ وہاں کے لباس کا ہو کلچر کا ہو چاہے وہاں جو خاندان کے اندر رشتے تھے جو رویے تھے ان کو سمیٹنے کے لیے جو محنتیں ہوئی ہیں آج ہم راجہ صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ ہمارے ناظرین کے سامنے پیش کرے اور میری خواہش بھی یہ ہوگی راجہ صاحب آپ وہ جو چیزیں آپ نے دیکھی ہیں اپنے گھر میں اپنے خاندان میں اور اپنے علاقے میں چاہے وہ کھانے پینے سے متعلق ہو چاہے وہ رہنے سہنے سے متعلق ہو وہ ذرا تھوڑا سا استور کا پس منظر بھی بیان کرتے ہوئے وہ جو خاندان کے اندر جو ہماری بزرگ خواتین تھیں انہوں نے جو ایک پورے خاندان کو اپنے مٹھی میں لیا ہوا تھا اس کی وجہ کیا تھی کھلائی پلائی کے حوالے سے آپ ذرا اگر ہمارے ناظرین کو بتائیں گے تو آپ کی بڑی نوازش ہو آپ کی بڑی مہربانی آپ نے مجھے اتنا ٹائم دیا کہ میں اپنے خیالات آپ سے شیئر کر لوں تو جہاں تک آپ نے کہا جی کہ ہماری دادی یا ہماری والدہ یا وہ سسٹم جس پہ ہم رہتے تھے ہم پلے بڑے ہمیں اگر ہم ان کا زندگی بھر بھی شکریہ ادا کریں تو مطلب کم ہے کیونکہ وہ اس قسم کی مائیں اور دادیاں تھیں جو مطلب ایک نظام کو مطلب بہترین طریقے سے چلانے کا انداز ان کے اندر تھا مطلب ہر ملک میں ایک فائنانس منسٹر ہوتا ہے جو اس کی اکنامک کو کنٹرول کرتا ہے تو اس وقت جو ایک ماں یا دادی ہوتی تھی وہ پورے گھر کے نظام کو ایسے چلاتے تھے جس طرح ایک فائنانس منسٹر چلاتا ہے بڑی بات اب اس دور میں صرف عورتیں ان باتوں سے تو ناراض ہو جائیں گی جب میں یہ کہوں گا تو ان کے پاس صرف فیشن آیا ہے ابھی کپڑے چینج کرنے کے ڈنگ آئے ہیں پڑھائی کا ڈنگ آیا ہے لیکن ایک خاندان کو چلانے کا سسٹم ان کے پاس نہیں ہے وہ ایکوالٹی پہ اپنے بچوں کے اپنے پوتوں کے اپنے نوازوں کی وہ تربیت کرتے تھے کہ وہ مطلب ایک ہی خاندان بن کر زندگی بس گزار تو یہ جس سٹیج پہ میں ہوں یا میرے بھائی ہیں یا جو بھی ہیں رشدار دار ہیں وہ ہم اپنے ماہوں کی بدلت یہاں پہنچے تاکہ ہمارے پاس اتنے ذرائع نہیں تھے کہ ہم اتنی سوچ رکھتے آگے جاتے جب میری والدہ حیات تھی ہمارے گھر میں ڈیڑھ سو بکرے ہوتے تھے کم از کم اچھا گاؤں کون سا تھا گاؤں عیدگاہ عیدگاہ سنٹر استور اچھا تین سے چار گدے ہوتے تھے ایک گوڑا ہوتا تھا جو سواری کے لیے تین چار بیل ہوتے تھے اسی طرح سے پانچ چھ گائے ہوتے تھے جو ہماری ایک گھر کی ریکوائرمنٹ پورا کر کے بلکہ محلے داروں کی بھی مطلب سپورٹ کی جاتی تھی اس سے مجھے یاد نہیں ہے کبھی میری والدہ نے والد کو یہ کہو ہو سبزی لانی ہے آج مسالے لانے ہیں کوئی نہیں یہ ساری چیزیں وہ مینیج کرتی تھی بہت زمین سے کچھ سبزیاں ایسے وہ رکھتی تھی کہ وہ بالکل جیسے کہ آپ کہیں گے جی ابھی مطلب مارکیٹ سے اٹھا کر مطلب کھیت سے اٹھا کر لائے جب وہاں اتنی برف پڑتی تھی چار پانچ فٹ برف پڑتی تھی صحیح. تو وہ باقاعدہ زمین کے نیچے ان کو رکھتی تھی طریقے سے پھر جب ضرورت پڑے وہاں سے نکال کے کر استعمال کرتے تھے تو جس دن سے وہ دنیا سے چلی گئی ہے ہمارے پاس کچھ اچھا وہ جو نظام تھا وہ ذرا ظاہر وہی جگہ وہی تو وہ کس طریقے سے اس کو محفوظ کرتی بس وہ میں نے کہا نا کہ ایک فائنانس منسٹر کی طرف وہ اس گھر کو چلاتے تھے نا باقاعدہ ایک سسٹم کے اندر تو گھر کے اندر کس جگہ پہ کیا بنے ہوئے تھے گھر کے اندر اس نے مختلف جگہیں بنائی ہوئی تھی اچھا جتنے مسالے ہیں آپ کے مطلب زمین سے ہی وہ پیدا کرتی تھی اور اس کو خوشک کر کے کچھ سبزیاں خوشک کر کے رکھتی تھی کچھ سبزیاں فریش اسی طریقے سے زمین کے اندر رکھ کے اس کو اوپر سے بند کر کے हुँ. مثلاً آلو ہے آپ کا بند گوبھی ہے चारी. شلجم ہے یہ چیزیں ساری اسی طرح مطلب فریش ہوتی تھی चारी. اور پھر اس کے پاس ایک حساب ہوتا تھا کہ میرے ڈیڑھ سو بکروں کے لیے کتنی گاس چاہیے صحیح. گائے کے لئے کتنا بوسا چاہے وہ ہمیں پہلے ہی بتاتی تھے کہ اتنا مجھے چاہیے لا کر یہ برابر کر دو اچھا وہاں ان کو محفوظ کرنے کے لئے وہ جگہ بھی انہوں نے بنایا بلکل وہ موشی کھانے بنے ہوئے تھے جو کھلائی تھا تو وہ جو مہینے تھے بارہ مہینے اس کو کس طریقے سے وہ وہ اس کا انداز اس طرح تھا کہ تین مہینہ وہ ہمیں مطلب گوشت صحیح. اور گی یہ کھلاتے تھے کون کون سے مہینے میں یہ آپ کے پیک سردیوں کے یعنی دسمبر دسمبر جنوری فروری اس میں گوشت اور آپ کو مطلب دیسی ہوگا مارچ اپریل مئی میں آپ کو وہ سبزیاں تازہ فریش جو مطلب اپنی زمین سے ہی پیدا کر کے اس کے بعد پھر وہ آپ کو لسی دودھ دہی اس طرح کی چیزیں مطلب تو اس میں یہ تھا کہ وہ ایک جسم کا سسٹم بھی جو ہے نا آپ کا بہترین طریقے سے رہتا تھا بارہ مہینہ آپ گوشت نہیں کھاتے تھے بالکل یعنی تین مہینے آپ کو تین مختلف قسم کی چیزیں کھا رہے ہیں تو مطلب آپ کے اندر جو اگر کچھ جنم نہیں لیتے تھی مطلب ڈاکٹر کا اتنا کنسپ نہیں تھا وہ زیادہ زیادہ کسی کو بخار ہو گیا یا پیٹ میں کوئی مروڑ ہو گئی تو وہ ڈاکٹر کے پاس چلے جاتا ہے باقی یہ کینسر ہوا جی اس کو شوگر ہوا اس کو بلڈ پریشر ہوا وہ اس کا کنسپٹ ہی نہیں تھا اور اس قسم کی بیماری میرے خال میں اگر ہزاروں میں ایک بندے میں ہوگی ایک ہر بندے میں نہیں ہو گیا سبزیاں دوسرے مرحلے پہ ہم آتے ہیں یہ تیل جو آج کل ہم بازاروں میں دیکھتے ہیں وہ تیل استعمال ہوتا تھا یا کوئی بالکل ہو? نہیں میں نے آپ کو کہا نا بس زیادہ زیادہ میرا والد کو جو ڈیمانڈ ہوتا تھا کپڑوں کا صحیح جوتوں کا اور اس کے ساتھ شوگر چینی کا باقی کوئی مسالہ میں نے مجھے یاد نہیں ہے جب تک اتار تھی کوئی مسالہ بازار سے نہیں آیا کیسے بنا وہ بالکل اپنی زمین سے ہے مکتر آپ کے پدینہ ہے تیل, کین, کین چیزوں کا تیل, تیل, تیل یہ نکالتے تھے گری سے اور اخروٹ سے ٹھیک ہے کہ نہیں یہ جو آپ کا شہتوت ہے اس کو خشک کر کے رکھتی تھی سردیوں میں بچوں کو وہ بھی دیتی تھی صحیح مطلب کسی قسم کا کوئی فروٹ کا کنسیپٹ ہی نہیں تھا مطلب سارا گھر کے اندر ہی ہوتا تھا اور وہ باقاعدہ بارہ مہینے کا حساب سے اپنے بچوں کو وہ استعمال کرتے تھے صحیح اچھا جو تیل نکالتے تھے نا جیسے کہ ابھی ہم ابھی ہم جانتے ہیں تیل زیادہ اخروٹ کا تیل اس کے علاوہ تیل کون کون سا گھر میں یوز ہوتا تھا اس, وقت اس کے علاوہ مطلب ایک تو یہ ہے کہ ہمارے اپنے بکروں کا گھی ہوتا تھا دسی اچھا اچھا یہ ابھی ڈاکٹر کہتے ہیں جی چربی کھانے سے آپ کو مطلب وہ ہوگا بلڈ پریشر ہوگا میرے خیال میں ہمارے گھر میں زیادہ تر چربی استعمال ہوتی تھی اس کو پگلا کے بکروں کی چربی جو ہم نسالو کرتے کرتا تھا اس کی چربی پگلا کے وہ باقاعدہ اس کو سالڈ کر کے رکھتی تھی اس سے تھوڑا تھوڑا کر کے مطلب وہ استعمال کرتی تھی گئے تھے کوئی شوگر نہیں تھا ہمیں کوئی بلڈ پریشر نہیں تھا کچھ بھی نہیں تھا یعنی جو تیل استعمال ہوتا تھا وہ چربی کا استعمال چربی کا استعمال اور وہ بھی بکرے کا بکرے کا اچھا اس کے ساتھ اور دوسرا کون سا تیل یوز ہوتا تھا یہ آپ کے گری ہو گئی کا اخروٹ اخروٹ کا اور بس یہ تین مطلب یہ تین چیزیں استعمال کر یہ تو ظاہر سے ایک ہوتا ہے جو رشتے ہیں ان رشتوں کو یعنی ایک دوسرے کے قریب لانے کے لیے جو وہاں پہ رسمیں ہوتی تھی وہ ابھی تک مجھے اپنی پھوپی کا یاد ہے نا صحیح. تو ہم کوشش کرتے تھے کہ وہ پھوپی ہمارے گھر آ جائے اچھا. اور رات کو ہمیں پرانی کہانیاں سنائے صحیح ہسٹوریکل تو اس وقت پھر یہ فروٹ شروٹ خوشک جو بھی ہے وہ لا کے رکھا جاتا تھا صحیح. وہ سارے گھر والے اس کا مزہ بھی لیتے تھے اور ساتھ ہی اس کی کہانیاں بھی پرانی کہانیاں بہترین قسم کی وہ سناتی تھی تقریباً دو ڈھائی گھنٹے کی ایک کہانی وہ سناتی تھی جیسے کہ ایک فلم چلتی ہے اس طرح سے وہ ڈھائی گھنٹے کی ایک کہانی پوری چلاتی تھی اتنا پیار محبت تھا اس دور میں اب تو پیار محبت ختم ہو گیا اب تو صرف پیسے کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں نہ رشتوں کا پتہ ہے نہ کوئی مطلب یہ ہے کسی سے پیار ہے اب صرف پیسے بنانا ہے لوگوں نے میں کوئی کوئی تو یہ کہوں گا کہ اپنے بچوں کی کم از کم تربیت بہترین طریقے سے کرے صحیح. ان کو کچھ بھی نہ سکھائے اسلام تو ان کو پتہ ہے آج کل تو نیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ان کو سونا کس طرح ہے وہ سکھائے اپنے بچوں کو غسل کیسے کرنا ہے وہ سکھائے واش روم میں کیسے بیٹھنا ہے وہ سکھائے کھانا کیسے کھانا ہے وہ سکھائے اور لوگوں سے کیسے بننا ہے وہ سکھائیں تو آپ لوگوں کی بڑی مہربانی ہوگی یہ چیزیں مجھے نہیں لگتا ہے کہ کوئی اپنے بچے کو سکھا رہا ہے اس کے ہاتھ میں موبائل دے گا ایک دم سے اور اس کا آوہ کا آوہ بگڑا ہوا ہے وہ آپ کے آنے والے نسل کے لئے کوئی پائدہ مند نہیں ہے بچپنا تھا آپ کا تو اس میں اور آج کے دور میں جو ایک گلا ایک شکایت نئی نسل سے وہ کیا ہے آپ اس وقت دیکھیں زندگی تھوڑی مشکل تھی بہت صحیح. زندگی گزارنا لیکن صحیح. سکون تھا صحیح. مشکل کے ساتھ سکون تھا اب زندگی آسان ہو گئی ہے سکون ختم ہوا ہے اب سکون نہیں راجہ صاحب آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں ظاہر ہے جو کچھ آپ نے دیکھا تھا جو کچھ آپ نے سنا وہ آپ نے ایک تحفے کی شکل میں ہمیں پیش کیا آپ کا بہت شکریہ ناظرین آپ نے سنا راجہ ناصر علی نے جو کچھ اپنے بچپنے میں اپنی جوانی میں جو چیزیں محسوس کی تھی خاندان کے اندر تربیت پائی تھی وہی تربیت آج اگر ہم اپنی نئی نسل کو کریں تو وہ بہت سے مسائل سے بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں چاہے وہ کھانے پینے کے ہوں چاہے وہ رہنے سہنے کے حوالے سے ہو اس سے انسان کا وقار انسان کی عظمت بڑھ جاتی ہے پہلے زمانے میں جو گھر کے بزرگ ہوتے تھے وہ اپنی بزرگی کا احساس دلاتے تھے اور اپنی نسل کو سمیٹ کے اپنے ساتھ رکھتے تھے اور ان کی اخلاقی طور پر جسمانی طور پر تربیت کرتے تھے آج ہم ان تربیت کے اصولوں کو سامنے رکھ کر ہم اپنی نوجوان نسل کی تربیت کریں گے تو پوری دنیا میں یہ ہماری نسل عزت پائے گی انہی الفاظ کے ساتھ روپل ان کی بیاک سے اجازت چاہتا ہوں انشاءاللہ نئی بیاک میں پھر اچھے مہمان لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا تب تک اپنے میزبان انصار مدنی کو اجازت دیجیے اللہ حافظ